बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक़ सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, मुआहिदा हो गया तहरीक लब्बैक का और हुकूमत का। ना कोई हारा ना कोई जीता, सारी चीज़ें हम तस्लीम करते हैं, इसलिए कि मैं और आप ये चाहते थे कि इंतशार की सियासत ख़त्म हो, पुरतशद्दुद मामलात जो हैं उनको काबू पाया जा सके उन पर, लिहाजा वो मसला हल हो गया। अब सवाल क्या है? सवाल ये पैदा होता है कि क्या मुआहिदा हो गया, और जिस तरह पहले कहा गया था कि जो बातें जो चीज़ें तय की गई थी इन लोगों के साथ, वो वज़ीर आज़म को उससे आगाही नहीं दी गई थी। नूरुल हक कादरी कहते थे कि नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता कि वज़ीर आज़म को आगाही ना दी गई हो। लेकिन अब जो मुआहिदा हुआ उसकी आगाही किसके पास है? ये जो मुआहिदा हुआ, ये ऐसा लग रहा है जैसे ये तो आवाम को भी नहीं पता। अगर उस मुआहिदे का वज़ीर आज़म को नहीं पता था तो इस मुआहिदे का किसी को भी नहीं पता क्या हुआ। इसकी तफसीलात क्या हैं ये मैं आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय भी ज़रूर दें। नाज़रीन, हम और आप चाहते थे कि पुरतशद्दुद मामलात पर काबू पाया जाए, इन्हें ख़त्म किया जा सके, क्योंकि आज की भी ख़बर ये है कि सादुके में जो मसला ख़राब हुआ था, तसादम हुआ था, उसमें एक ASI जो ज़ख्मी हालत में था, आज उसका भी इंतकाल हो गया। अगर सरकारी या गैर सरकारी अंदाज़ा लगाया जाए तो तकरीबन 1 दर्जन से ज़ायद पुलिस एहलकार इसमें जान की बाजी हार गए। मुआहिदा हो गया, शादियाने मनाए जा रहे हैं, लेकिन फ़िज़ा कोई खुशी की नहीं है। क्यों? इसलिए कि हुकूमती जो एहलकार इसमें शामिल थे, इस मुआहिदा कराने वालों में, वो सब पसे पर्दा चले गए। मैंने अर्ज़ की थी पहले कि कुर्बानी होगी, और ख़ास तौर पर शेख रशीद साहब कहा करते हैं हमेशा कि ईद से पहले कुर्बानी होगी, ईद के बाद कुर्बानी होगी, ईद के बाद। लेकिन ऐसा लगता है इस दफ़ा वो सदक़े के कुछ बकरे जो हैं वो कुर्बान कर दिए गए, माज़रत के साथ ऐसा ही लग रहा है। इसलिए कि आप ये सोचें कि इतना बड़ा बहरान था और वज़ीर दाखिला स्क्रीन से आउट, इतना बड़ा मजहबी तहरीक का इज्तिमा था और मजहबी अमूर का वफाकी वज़ीर स्क्रीन से बिल्कुल बाहर, इतना बड़ा मामलात हुआ, मुआहिदा हुआ, सब कुछ हुआ, और उसके इतलात देने के लिए वज़ीर इतलात कैमरे के सामने नहीं, बल्कि कोई और। ये सब कुछ क्या हो रहा है? लोग परेशान हैं, एक तरफ तो खुश हैं, लेकिन वो खुशी की शादियाने ना उधर से बजे ना इधर से बजे, बल्कि रात की जो एक तकरीर थी ज़ामिन मुनीबुर रहमान साहब की, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ज़ामिन है इस मुआहिदे के, और इसमें शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा, जो कि एक अच्छे वज़ीर ख़ारजा हैं, लेकिन दाखिली मामलात में वज़ीर ख़ारजा को क्यों आना पड़ा? हम तस्लीम करते हैं कि वो भी गद्दी नशीन है, उनका भी मज़हब से बड़ा ताल्लुक़ है, वैसे भी हम लोग सब अल्हम्दुलिल्लाह कलमा हक़ के पढ़ने वाले हैं, लेकिन यहाँ मजहबी अमूर का वज़ीर क्यों नहीं था, यहाँ वज़ीर दाखिला क्यों नहीं था, और फिर मुआहिदा क्या हुआ, हालात क्यों ख़राब हुए, कैसे हुए? तो उससे ये ख़बर मिल रही है, बल्कि चुगली खा रही है ये बातें सारी, कि शायद वो एक पेज वाला जो मसला था, वो एक वर्क वाला जो मसला था, वो अब फट चुका है, या उसे गोल करके यूँ रद्दी की टोकरी में डाल दिया। तो ये चीज़ भी अच्छी नहीं है, सवालिया निशान तो बन गया। दूसरी जानिब जो गुज़िश्ता रात में ये बात करने जा रहा था कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने एहतजाजियों से खिताब किया, और उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने आपको जो फ़तह दी वह आपके सब्र व इस्तिक़ामत पे दी, और अब मैं ज़ामिन हूँ, लिहाजा कोई वादा खिलाफ़ी नहीं कर सकेगा। लेकिन उनका भी आपने जाना नहीं है, अभी आप बैठें, और बैठे में लोग, तो फिर मुआहिदा क्या हुआ? दूसरी जानिब आप ये देखें कि एक चीज़ से दस्तबरदार हुए कि सफ़ीर की अब बात नहीं करेंगे, तहरीक लब्बैक का लज़म तंजीम। दूसरी तरफ कि साद रिजवी की ज़मानत का मसला अदालत से जाके तय करें, वो पहले भी अदालत में था, और मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ कि वो कहते हैं हमारा ये मसला ही नहीं, ये तो अदालती मसला है। अब तीसरी बात, कालाज़म तंजीम
پابند شدہ تنظیم، اس کو اب قومی دھارے میں آنے کی اجازت مل گئی اس معاہدے کے بعد. تو کالعدم تنظیم کب ختم ہوگا؟ مفتی صاحب نے کہا یہ لفظ بھی ختم ہو جائیں گے، آپ لوگوں سے ہٹ جائیں گے اور آپ باقاعدہ سیاست میں آ سکیں گے اور اپنا کردار ادا کر سکیں گے. یقینی بات ہے جو شخص پاکستان میں ووٹ دینے کا اہل ہے وہ الیکشن لڑنے کا بھی اہل ہے، لیکن کالعدم تنظیمیں نہیں. اگر ایک کالعدم تنظیم کو اجازت دی گئی تو باقی کالعدم تنظیمیں بھی پھر عدالت کے دروازے کھٹکائیں گی کہ ہمیں کیوں نہیں دی جا رہی، اس کو کیوں فوقیت دی جا رہی ہے. اب یہ سارے معاہدے میں دیکھیں کیا ہوا. آج اس معاہدہ ہوا، اس کا ایک فرق پڑا. آپ کو مجھے فرق پڑا یا نہیں پڑا، نہ مہنگائی میں کمی ہوئی، نہ کچھ اور ہوا، نہ کوئی معاملات، لیکن ایک فرق پڑا کہ آج اسٹاک ایکسچینج 1000 پوائنٹ اوپر چلی گئی پاکستان کی. اچھی بات ہے، خوشی کا مسئلہ ہے، لیکن کاروباری طبقے کے لیے، میرے آپ کے لیے نہیں ہے. اب جہاں یہ مذاکرات ہوئے، وعدہ ہوا، معاہدہ ہوا، اور وہ معاہدہ جو ابھی سب کے سامنے نہیں آیا، صرف دور دور سے دکھایا گیا، وہ معاہدہ عقیل ڈیڈی کے گھر میں ہوا اسلام آباد میں. عقیل ڈیڈی ایک بہت بڑے بزنس مین ہیں ہمارے ملک کے. تو پھر وہ منیب الرحمان ایک اور صاحب، مولانا صاحب اور باقی چیزیں. اس کا کیا مطلب ہے کہ حکومت کی ریٹ جو ہے معذرت کے ساتھ وہ اس انداز میں قائم نہیں ہو سکی جس میں ہونی چاہیے تھی، کیونکہ حکومتی تو سب بیک فٹ کھیل گئے، وزراء پیچھے چلے گئے، مشیر پیچھے چلے گئے، طاہر اشرفی صاحب کو اٹھا کے باہر بھیج دیا گیا. تو پھر یہ کس کی ریٹ پر ہوگی؟ چلیں پاکستانیوں کی ریٹ ہوگی، ہماری ریٹ ہوگی، آپ کی ریٹ ہوگی کہ الحمدللہ انتشار کے ساتھ ختم ہوگی. لیکن اب جو منیب الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر وعدہ خلافی ہوئی تو آئندہ ہم اس سے بھی زیادہ طاقت سے آئیں گے، دھمکی دے رہے ہیں. انہیں میڈیا پہ بھی بڑی تنقید کی، سب کچھ کیا، لیکن کیا ایک ضامن کی حیثیت سے ان کی ذمہ داری یہ نہیں تھی کہ بات اس انداز میں کرتے کہ جس کے غلط مطلب نہ نکلتے. غلط مطلب نکلے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اعتماد میں خرابی پیدا ہوگی، عدم اعتماد کی فضا پھر قائم ہوگی. لوگ ابھی سڑکوں پہ موجود ہیں اور پھر قوم پوچھتی ہے کہ اچھا ٹھیک ہے دونوں کا مسئلہ حل ہو گیا، کیا توہین رسالت کرنے والوں کو سزا مل گئی؟ نہیں. جو حرمت رسول کے لیے باہر نکلے ان کی جانیں بھی ضائع ہوئیں، جو ان کو فورسز روک رہی تھی سرکار کی تھی ان کی جانیں بھی ضائع ہوئی. تو پھر ہمیں ملا کیا؟ یہ سب کچھ کیوں ہوا، کیسے ہوا، اور ہمیں کیا ملا، قوم کو کیا ملا؟ یا جن کے مر گئے، جن کے گھر تباہ ہو گئے، جن کے گھروں کے جو سمجھ لیں ایک قسم کا جو ان کا سربراہ تھا، سرپرست، وہ دنیا سے چلا گیا، چاہے ادھر کا تھا یا ادھر کا تھا، تو اس گھر والوں سے کون معافی مانگے گا؟ عام عوام کا مطالبہ یہ ہے کہ دونوں پارٹیاں، چاہے وہ حکومتی ہو چاہے یہ ٹی ایل پی والے ہوں، ان کو عوام سے، قوم سے بھی معافی مانگنی چاہیے. چند دن پہلے کہا گیا تھا کہ وزیر اعظم قوم سے خطاب کریں گے، اس کو اعتماد میں لیں گے، لیکن وہ بھی نہیں ہو سکا. تو پھر یہ کیا ہوگا؟ یہ قیمتی جانوں کا، قومی املاک کا نقصان، کاروبار کا نقصان، ان معاملات کا جو نقصان ہے اس کو کون پورا کرے گا؟ اور اس سب چیزوں کی معافی کون مانگے گا؟ یہ سوالیہ نشان ہے، لمحہ فکر ہے اور سوچنے کی بات ہے، تاکہ مستقبل میں ہم اور آپ جو ہیں کوئی ایسا کام کریں جو مملکت کے استحکام کے لیے ہو، جو مملکت کی سلامتی کے لیے ہو. ہم انتشار کا باعث نہ بنے، نہ ایک دوسرے کو ہم انتشار پر اکسائیں. لیکن مفتی صاحب کی رات کی جو باتیں ہیں وہ ایسا لگ رہا ہے کہ وہ ابھی بھی کہیں اور سے کھیل رہے ہیں اور لوگوں کو یا اپنے کالعدم تنظیم کے لبیک کی تحریک کے جو لوگ ہیں ان کو اکسا رہے ہیں، اشتعال دے رہے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور خاص طور پہ ضامن کو، جب ضامن آ جائے تو پھر بیچ میں بات برابر ہو جاتی ہے. بڑی بڑی پنچایتوں میں یہ ضامن بیچ میں آتا ہے تو مسئلہ ختم ہو جاتا ہے، قتل معاف ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں ایسا لگ رہا ہے کہ نہیں، ابھی معاملہ کچھ گڑبڑ ہے، سب اچھا نہیں ہے. یعنی وزراء جو سامنے نہیں آئے، ہو سکتا ہے ان کی وزارتوں کی قربانی ہو جائے. اور لیکن میں نے کہا نا پہلے قربانی بات کرتے تھے، لیکن اب وہ نہیں ہے. اب صدقے کے بکرے دیے جا رہے ہیں، اور وہ کون سا بکرا بنے گا یہ چند دنوں میں آپ کے سامنے آ جائے گا. معاملات جو ہیں وہ اچھے نہیں جا رہے ہیں. یہی آپ کو اطلاع دینی تھی. دعا کریں جیسے ہم نے اور آپ نے دعا کی تو الحمدللہ یہ انتشار کی سیاست تو ایک رک گئی، بن گیا، لیکن باقی معاملات بھی، ترقی اور خوشحالی کے معاملات بھی ہماری راہیں جو ہیں وہ اللہ کرے ہمارے قدم چومیں،
ہماری نئی نسل کے لیے، مملکت کے لیے کارگر ثابت ہوں۔ آج اتنا ہی۔ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ حافظ۔